اللہ تعالی ہم مسلمانوں سے، مومنوں سے، ایمان والوں سے قرآن میں فرماتا ہے کہ اچھے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو، نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو، اچھائی میں ایک دوسرے کی مدد کرو، بھلائی میں ایک دوسرے کی مدد کرو، لیکن برائی میں، برے کاموں میں، غلط کاموں میں، گناہ کے کاموں میں، زیادتی میں ایک دوسرے کی مدد نہ کرو۔ اللہ بار تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 2، اللہ بار تعالیٰ سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 2 میں فرماتا ہے، اور نیکی اور تقوی میں ایک دوسرے کی مدد کرو، اور گناہ اور زیادتی میں ایک دوسرے کی مدد نہ کرو، اللہ سے ڈرو، بے شک اللہ سخت عذاب دینے والا ہے۔ اللہ بھائی تعالیٰ ایمان والوں سے، مسلمانوں سے، مومنوں سے کہہ رہا ہے کہ اچھے کاموں میں، بھلائی میں ایک دوسرے کی مدد کرو، لیکن برائی میں، ظلم میں، زیادتی میں، برے کاموں میں، گناہ کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد نہ کرو، اللہ سے ڈرو، بے شک اللہ بڑا سخت عذاب دینے والا ہے۔